अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि मुंह में मौजूद ये लटका हुआ मांस हमें नजर आता है? इसका क्या मकसद होता है? और क्या आप जानते हैं कि दूध का रंग सफेद क्यों होता है और सर्दियों में हमें ज्यादा छींकें क्यों आती हैं? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। फैक्ट नंबर 1, सुबह खाली पेट नीम गर्म पानी पीने से आंतों की हरकत बेहतर होती है। रात के खाने की अशिया टूट जाती हैं, गैस और बदहजमी का सवाल ही पैदा नहीं होता और खुराक को आसानी से गिरने में मदद मिलती है। आंतों का सिस्टम जिस्म को मामूल के काम करने में मदद करता है। सबसे हैरान कुन बात, अगर आप इसका रोज का मामूल बना लेते हैं तो जिंदगी में कभी कब्ज का सामना नहीं करना पड़ेगा। फैक्ट नंबर 2, उकाब तमाम परिंदों में ताकतवर होने की वजह से एक यूनिक स्टाइल रखता है। इसके पास दूरबीन की तरह देखने की सलाहियत होती है और इसका इस्तेमाल करीबी और दूर की चीजों को देखने में करता है। उकाब तकरीबन 2 मील तक के फासले पर किसी भी चीज पर तवज्जो मरकूज कर सकता है। ये अपने सर को तकरीबन 180 डिग्री के जाविये पर घुमा सकता है। सबसे हैरानगी की बात यह है कि ये सूरज को भी बराह रास्त देख सकता है। फैक्ट नंबर 3, जोंक एक ऐसा जानदार है जो तमाम जानदारों से अलग साख्त रखता है। इसके पास 32 दिमाग होते हैं। जोंक की अंदरूनी साख्त को 32 अलग अलग हिस्सों में तकसीम किया जाता है और उनमें से हर एक का अपना दिमाग होता है। फैक्ट नंबर 4, तारीक गहरे समंदर में देखने और शिकार करने के लिए जानवर एकोलोकेशन सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं और उनके दिमाग में जो एक बरकी मादा होता है जो एक खास किस्म के सिग्नल्स छोड़ता है ताकि वो गहरे पानी में दूसरे जानवरों को देख सके। इन सिग्नल्स की वजह से तमाम चीजें चमकती हुई नजर आती हैं। फैक्ट नंबर 5, वैसे तो दुनिया में पाए जाने वाले बहुत से ऐसे जानवर होते हैं जो अथरे और जिद्दी होते हैं, लेकिन खच्चर इस मामले में तमाम जानवरों से सबकत रखता है। खच्चर मादा घोड़ों और नर गधों की हाइब्रिड नस्ल है। ये बुनियादी तौर पर नर गधे और मादा घोड़े की औलाद है। खच्चरों को बाकी तमाम जानवरों में जिद्दी के तौर पर तस्लीम किया जाता है क्योंकि इनके बैठने और खड़े होने की जगह से उन्हें किसी और जगह मुंतकिल करना इंतहाई मुश्किल काम होता है। फैक्ट नंबर 6, आंख का लेंस जिंदगी भर बढ़ता रहता है जिसकी वजह से मोटा और कम शफाफ हो जाता है। करीबी चीजों पर तवज्जो मरकूज करना मुश्किल हो जाती है। ऐसी हालत को प्रेस बायोपिया कहते हैं। इसलिए हर एक को 40-50 की दहाई के वस्त तक कुछ पढ़ने के लिए ऐनक की जरूरत पड़ती है। फैक्ट नंबर 7, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में 7 बड़े आजम हैं और तमाम बड़े आजमों के नाम इस इंग्लिश लेटर पर खत्म होते हैं जिससे वो शुरू होते हैं, जैसे एशिया, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप। फैक्ट नंबर 8, इंसानी आंख तकरीबन 130 डिग्री के जाविये पर ऊपर और साइडों पर घूम सकती है। दोनों आंखों से हम तकरीबन 180 डिग्री तक देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 9, दूध में प्रोटीन की एक अहम किस्म कैसीन काफी मिकदार में मौजूद होती है। दूध के अंदर मौजूद कैल्शियम और फास्फेट के साथ मिलकर छोटे छोटे और घने ज़रात बनाती हैं, जिसकी वजह से दूध तमाम रोशनी की तूल मौज को मुनक्किस करता है और किसी भी रंग को अपने अंदर जज्ब नहीं करता, जिसकी वजह से दूध सफेद और घना दिखाई देता है। फैक्ट नंबर 10, वस्ती अमेरिका के एक मुल्क बेलीज़ दुनिया का वाहिद ऐसा मुल्क है जिसके कौमी परचम में 12 मुख्तलिफ रंग मौजूद हैं। ये परचम 21 सितंबर 1981 में बनाया गया था। फैक्ट नंबर 11, जब सर्दी का वायरस नाक के खुलियों को मुतासर करता है तो जिस्म अपनी कुदरती सोजिशी सिस्टम को मुतहर्रिक करता है जिसे हिस्टामीन कहा जाता है। वायरस की ज्यादती के सबब हिस्टामीन सिस्टम बलगम सयाल मादा वाफर मिकदार में खारिज करता है जिसकी वजह से हमारा सांस का निजाम मुतासर होता है और नाक में जलन होती है जिसके सबब हमें छींकें आती हैं। फैक्ट नंबर 12, नूरी साल वो फासला है जो रोशनी 1 साल यानी 365 दिन में तय करती है। रोशनी 186,000 किलोमीटर फी सेकंड और 88.5 ट्रिलियन मील 46.9 ट्रिलियन किलोमीटर फी साल की रफ्तार से इंटरस्टेलर स्पेस से गुजरती है। रोशनी के 1 साल में तय करदा फासले को नूरी साल कहा जाता है। फैक्ट नंबर 13, गाय के दूध का रंग जर्द सफेद होता है जबकि भैंस का दूध क्रीमी सफेद होता है। बीटा कैरोटीन पिगमेंट बेरंग विटामिन ए में तब्दील हो जाता है जो उस गाय के दूध से कम जर्द बना देता है। ये गाय के दूध में भी होता है लेकिन कम मिकदार में, जिसकी वजह से गाय का दूध जर्द सफेद होता है। फैक्ट नंबर 14, क्या आपको पता है कि हमारा दिल ऑक्सीजन से भरपूर खून जिस्म के बाकी हिस्सों में एक अहम शरेयान के जरिए पंप करता है जिसे शहरग कहते हैं। शहरग के पट्टों की दीवारें और दीगर शरेयानें दिल को खून पंप करने में मदद करती हैं। जब दिल धड़कता है शरेयानें फैलती हैं
کیونکہ وہ خون سے بھر جاتی ہیں۔ دل اور شریانوں کے سکڑنے اور پھیلنے کے عمل کے دوران آواز پیدا ہوتی ہے۔ فیکٹ نمبر 15، زمین کی گردش اور مدار کی رفتار ایک جیسی رہتی ہے، اس لیے ہمیں کوئی بھی ذرا سی سرعت یا کمی محسوس نہیں ہوتی کہ زمین گھوم رہی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کسی ایسی کار میں موجود ہیں جو کسی ہموار سطح پر مسلسل رفتار سے چل رہی ہے تو آپ کو زیادہ حرکت محسوس نہیں ہوگی۔ فیکٹ نمبر 16، دوستو کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ منہ میں موجود یہ جو لٹکا ہوا ماس ہمیں نظر آتا ہے، اس کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ کیا یہ سچ میں ہیومن باڈی کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے یا نہیں؟ دوستو اس کے بہت سے فائدے ہیں اور بے شک یہ اللہ پاک کی کریشن ہے، اور کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ بے مقصد بنائی گئی ہو؟ یہ منہ کے لیے اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کہ دانت اور زبان امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ اس کا مین کام تو سلائیوا پیدا کرنا ہے، اور دوسرا کام یہ ہے کہ یہ کھانا کھانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ آپ کا کھانا ناک میں بھی جا سکتا ہے، اور یہ ماؤتھ آرگن کھانا ناک میں جانے سے روکتا ہے اور کھانے پر سلائیوا لگانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے تاکہ ڈائجیشن میں آسانی ہو۔ اس کا سب سے امپورٹنٹ کام یہ بھی ہے کہ یہ بولنے میں مدد کرتا ہے۔ اور امیجن کریں کہ آپ بول رہے ہیں اور آپ کا منہ ڈرائی ہو جائے، یعنی آپ کے منہ میں اگر سلائیوا ختم ہو جائے تو یقیناً آپ بول نہیں سکیں گے۔ اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ زیادہ بولتے ہوئے یہ ماؤتھ آرگن سلائیوا بناتا رہتا ہے اور بولنے میں مدد کرتا ہے۔ فیکٹ نمبر 17، کینیڈا کی شہر انٹاریو کے ایک ہائی وے پر 820 فٹ کے پیڈسٹرین پل کو دنیا کی سب سے طویل پیڈسٹرین پل کے طور پر گینیز ورلڈ ریکارڈ سے نوازا گیا۔ یہ پل ہائی وے 401 پر میٹرو لنکس کمپنی نے بنایا تھا۔ گینیز نے اس کی تصدیق دنیا کے سب سے لمبے پیدل چلنے والے پل کے طور پر کی، جبکہ سرکاری طور پر اس کی پیمائش 820 فٹ ہے۔ میٹرو لنکس کی ترجمان این میری ایکنز کا کہنا ہے کہ یہ پل ستمبر 2018 میں مکمل ہوا اور ٹرانزٹ ایجنسی نے 2020 میں گینیز ورلڈ ریکارڈ کے لیے درخواست دینے کا فیصلہ کیا۔ ایکنز نے بتایا، ہم جانتے تھے کہ ہمارے پاس کچھ خاص ہے جو باقی دنیا میں کہیں نہیں۔ اس بات نے ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کیا کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ یہ دنیا کا سب سے طویل ترین پیڈسٹریل پل ہے کہ نہیں۔ ایکنز نے کہا کہ ریکارڈ کے لیے درخواست دینے اور گینیز سے عالمی ریکارڈ حاصل کرنے کے عمل میں 1 سال کا عرصہ لگا۔ فیکٹ نمبر 18، جیسے جیسے دنیا بھر میں آن لائن سروسز کا استعمال بڑھتا جا رہا ہے، اسی طرح کیش لیس رہنے کا رجحان میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ شہری ادائیگیوں کے لیے آن لائن ذرائع استعمال کرنے لگے ہیں۔ ایسے میں اب فقیروں نے بھی بھیک مانگنے کے لیے پرانے طریقوں کو چھوڑ کر جدید طریقے اپنانے شروع کر دیے۔ بازاروں، ٹریفک سگنلز اور ریلوے اسٹیشن سمیت مختلف مقامات پر آپ نے فقیروں کو بھیک مانگتے دیکھا ہوگا، لیکن کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ کوئی بھکاری بھیک مانگنے کے لیے جدید طریقہ اپنا سکے؟ یقیناً اکثریت کا جواب نہیں ہوگا، لیکن بھارت میں اس وقت QR کوڈ گلے میں ڈالے بھیک مانگتے ہوئے ڈیجیٹل بھکاری مشہور ہو رہا ہے۔ بھارتی ریاست بہار کے ہی ایک شہر کے ریلوے اسٹیشن پر راجو نامی بھکاری بھیک مانگنے کے لیے جدید طریقہ استعمال کر رہا ہے اور QR کوڈ کے ذریعے آن لائن بھیک مانگتا ہے، جو دیکھنے والوں کے لیے بھی حیرت کا سبب ہے۔ راجو کو لوگ پیسے دینے سے انکار کر دیتے تھے اور ساتھ ہی کھلا نہ ہونے کا بہانہ کرتے تھے، جس پر اس نے بینک میں اکاؤنٹ کھول لیا اور اب آن لائن بھیک لیتا ہے۔ راجو نے بتایا کہ وہ اب گلے میں QR کوڈ ڈال کر گھومتا ہے اور شہریوں سے اسے اسکین کروا کر آن لائن بھیک لیتا ہے۔ فیکٹ نمبر 19، دوستو اس فیکٹ میں ہم آپ کو جانوروں کے بارے میں حیران کر دینے والے فیکٹ بتائیں گے۔ اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ سانپ بغیر کھائے پیے 2 سال تک زندہ رہ سکتا ہے۔ ریچھ ایک ایسا جانور ہے جو درخت پر الٹا چڑھتا ہے۔ ابرو نامی مینڈک ایک ایسا مینڈک ہے جسے دنیا کا سب سے زہریلا جانور سمجھا جاتا ہے۔ شتر مرغ کا انڈا سب سے بڑا ہوتا ہے۔ شکرا ایک ایسا پرندہ ہے جو ہوا میں کھڑا ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دنیا میں ایک ایسا ملک بھی ہے جسے مگرمچھوں کا دارالخلافہ کہا جاتا ہے۔ اس دلچسپ ملک کا نام کولمبیا ہے۔ جانوروں میں سب سے کم عمر چیونٹی کی ہوتی ہے۔ انسان کے بعد ذہین ترین مخلوق مکڑی ہے۔ پلیٹیپس ایک ایسا جانور ہے جسے عالم حیوانات کی پہیلی قرار دیا گیا ہے۔ فیکٹ نمبر 20، امریکی غذائی ماہرین نے کہا اگر مکھن اور مارجرین کی جگہ زیتون کے تیل کی معمولی مقدار روزانہ استعمال کی جائے تو دل اور دماغ کی بیماریوں کا خطرہ بہت کم رہ جاتا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ نتیجہ انہوں نے تقریباً 1 لاکھ امریکیوں کی غذائی عادات کا 28 سال تک جائزہ لینے کے بعد اخذ کیا۔
تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ جن خواتین و حضرات نے روزانہ صرف 7 گرام کھانے کے آدھے چمچ جتنا زیتون کا تیل اوسطاً استعمال کیا، وہ دل اور دماغ کی مختلف بیماریوں سے زیادہ محفوظ رہے۔ ان میں دل کی کسی بھی بیماری سے موت کا خدشہ 19% کم تھا۔ علاوہ ازیں ان میں کینسر سے موت کا خطرہ 17% کم، دماغی و اعصابی بیماری سے موت کا خطرہ 29% کم اور سانس کی تکلیف سے موت کا خدشہ 18% کم تھا۔ جی پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا اور اپنا فیوریٹ فیکٹ کمنٹس میں بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور سب سے اہم ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔